الله الرحمن الرحيم. يا وسبحوه بكرة وأصيلا. هو الذي يصلي ليخرجكم من الظلمات إلى النور. سبحان الله. وكان بي تحيتهم يوم يلقونه سلام. وكان تحيتهم يوم يلقونه سلام، وأعد لهم أجرا كريما. صدق الله العلي العظيم. جزاك الله. ترجمہ: اللہ کے نام سے شروع جو نہایت مہربان رحمت والا ہے. اے ایمان والو، اللہ کو بہت زیادہ یاد کرو اور صبح و شام اس کی پاکی بولو. وہی ہے کہ درود بھیجتا ہے تم پر اور اس کے فرشتے کہ تمہیں اندھیروں سے اجالوں کی طرف نکالے، اور وہ مسلمانوں پر مہربان ہے. ان کے لیے وقت کی دعا سلام ہے اور ان کے لیے عزت کا ثواب تیار کر رکھا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں پروگرام ماہ رمضان تجھے سلام کی یہ اسپیشل سحر ٹرانسمیشن، جس میں میں ہوں آپ کا میزبان میاں مبشر سعید، اور حسب روایت
اس پہ میرا ساتھ دیتے ہیں جناب صاحبزادہ احمد حسن نقشبندی، اور اس میں میری کو ہوسٹ ہیں حدیقہ مقبول۔ ناظرین محترم، آج جو تلاوت فرمائی گئی، کیا خوبصورت اللہ تعالیٰ نے بیان کیا، کیا خوبصورت اللہ تعالیٰ نے کامیابی کا راستہ دکھایا۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اے ایمان والو، ذکر کیا کرو، اللہ کا ذکر کیا کرو۔ کس لیے کیا کرو؟ اس سے، ذکر سے نہ تو ہم اللہ تعالیٰ کی ذات کے بارے میں کوئی کمی کر سکتے ہیں، نہ ہی زیادتی کر سکتے ہیں۔ یہاں پر محبت سے بیان کیا گیا کہ ذکر کیا کرو۔ ذکر انسان کی کامیابی کے لیے کہا گیا کہ اللہ کا ذکر کرنا انسان کی اپنی ہی کامیابی کے لیے ضروری ہے۔ اور آگے اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ تاکہ تم کامیاب ہو جاؤ۔ کامیاب کرنا اللہ تعالیٰ کی ذات کا مشن ہے، مقصد ہے کہ میری تخلیق جو ہے، جو میری اشرف المخلوقات ہیں، یہ کامیاب ہو جائے۔ ناظرین محترم، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ جسے اللہ تعالیٰ کامیابی کی طرف لانا چاہتا ہے، اسے ہدایت نصیب کرتا ہے، اسے علم نصیب کرتا ہے، اسے دین کے علم سے نوازتا ہے۔ یقیناً مسلمانوں پر ایک بہت بڑی اللہ تعالیٰ کی رحمت ہے، جو کہ اس تلاوت میں بھی بیان کی گئی۔ مسلمانوں کو بہت بڑا علم عطا فرمایا گیا، وہ علم جو قرآن پاک کی شکل میں ہے۔ ہمارا ایمان ہے کہ قرآن پاک سے بڑھ کر کوئی علم ہو ہی نہیں سکتا جو اللہ تعالیٰ کی کتاب ہے۔ جتنے صحیفے پہلے آئے، جتنے صحیفے پہلے آئے، جتنی بھی کتب پہلے آئیں، جتنی کتابیں پہلے آئیں، تمام کا نچوڑ جو ہے وہ قرآن پاک میں ہے۔ تمام اللہ تعالیٰ نے انسان کی کامیابی کے جو راستے ہیں وہ قرآن پاک میں بیان کر دیے، اور یہ قرآن پاک تحفہ دیا میرے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی امت کو۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی امت سے کتنا پیار کرتے ہیں اللہ تعالیٰ کی ذات۔ اس میں سب سے پہلے تھا کہ اللہ کا ذکر کرو۔ اللہ کا ذکر، اللہ بذکر اللہ تطمئن القلوب، اللہ کا جو ذکر ہے وہ دلوں کو راحت اور سکون بخشتا ہے۔ کہ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ شاید ہمارے پاس دولت آ جائے گی تو ہمیں سکون مل جائے گا، کار کوٹھی بنگلے آ جائیں گے تو ہمیں سکون مل جائے گا۔ نہیں، اللہ کا جو ذکر ہے اس میں ہی دل کا سکون ہے۔ تو پھر اللہ پاک نے فرمایا، ہم نے جو تلاوت سنی اس میں اللہ کریم کا ارشاد باری تعالیٰ ہے کہ مسلمانوں پہ اللہ مہربان ہے۔ تو مسلمانوں پہ اللہ کیسے مہربان ہے؟ سب سے بڑی خالق کائنات کی یہ مہربانی ہے کہ اس نے اپنا محبوب ہمیں عطا فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم۔ اور پھر خالق کائنات کا یہ ہم پہ کرم ہے، خالق کائنات نے ہمیں اس امت میں پیدا کیا کہ جہاں بیٹیوں کو زندہ دفن نہیں کیا جاتا۔ پہلی امتیں تھیں تو جب والدین ان کے بوڑھے ہو جاتے تھے، تو جیسے آج سبزی کی منڈی ہے، اسی طرح بوڑھوں کی منڈی لگتی تھی۔ تو لوگ اپنے ماں باپ کو اپنے کندھوں پہ اٹھا کے اس منڈی میں بیچاتے تھے۔ تو یہ اللہ کی مہربانی ہے اس امت پر، جیسے اللہ نے فرمایا کہ میں مہربان ہوں۔ یہ اللہ کریم کی مہربانی ہے اس امت پر کہ جس کی آج بیٹیاں گھر کی رحمت بنی ہیں۔ یہ اس امت پر اللہ کی مہربانی ہے کہ جس امت کی جو بزرگ ہیں، جو ماں ہے، جو باپ ہیں، اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے جو آ کے فرما دیا کہ جنت جو ہے وہ ماں کے قدموں کے نیچے ہے، تو یہ عزت اور یہ رحمت حضور کے آنے سے ہوئی۔ یہ رحمت اللہ کریم نے حضور کی دنیا میں جلوہ گر ہونے کے بعد، جیسا کہ ابھی میں بات کو مزید آگے بڑھاتا ہوں، پہلے لوگ جو گناہ گار تھے وہ جب گناہ کرتے تھے تو ان کے ماتھے پہ لکھا جاتا تھا، اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے اللہ سے یہ گزارش کی کہ یا اللہ، میری امت بڑی گناہ گار ہے، لیکن ان کو عذاب سے بچانا۔ اور جو اس وقت چہرے پہ لکھا جاتا تھا، آج ہم کتنے گناہ میں ڈوبے ہوئے ہیں، لیکن اللہ حضور کے صدقے ہمارے ان گناہوں کو چھپا کے رکھتا ہے۔ بے شک اس اللہ تعالیٰ کی ذات کا کرم ہے جس نے ہمیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی امت میں پیدا فرمایا، اور بے شک اللہ تعالیٰ کی خاص مہربانیاں ہیں اس امت پر کہ جس امت میں آنے کے لیے
بے شمار نبیوں نے خواہش کا ظاہر کی کہ ہم نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے امتی بن کر دنیا میں جائیں، لیکن ایک نبی جن کی یہ خواہش پوری ہوئی، حضرت عیسیٰ علیہ السلام، جو کہ ہمارا ایمان ہے کہ وہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی امتی بن کر اس دنیا میں آئیں گے، جہاں پر احسانات اس امت پر بہت سارے اور بھی ہیں، وہاں پر ایک احسان رمضان کے ذریعے بھی ہے۔ رمضان المبارک میں اللہ تعالیٰ انسان کو رایتی نمبر دیتا ہے، اس امت کو رایتی نمبر دیتا ہے کہ تو جو غلطیاں کی وہ معافی مانگ لے، ایک عمل کر 70 گنا دوں گا، اور یہ کوئی لمٹ نہیں ہے، وہ اللہ تعالیٰ کی ذات جب دینے پر آتی ہے، وہ تقوی کی بنیاد پر دیتی ہے، وہ خلوص کی بنیاد پر دیتی ہے، اور سب سے بڑی بات اپنی رحمت کی بنیاد پر دیتی ہے۔ اور اللہ تعالیٰ کی رحمت کو ہم کیا بیان کر سکتے ہیں، اللہ تعالیٰ کی رحمت کو تو ہم ناپ ہی نہیں سکتے۔ تو ناظرین محترم، رمضان المبارک کا مہینہ سحری کا ٹائم ہے، الحمدللہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں مسلمان پیدا کیا ہے، آئیے اس اللہ نے جو ہمیں تحفے دیے ہیں اس کا کوئی لمحہ ایسا نہ گزرے جس میں ہم اس سے کوئی فائدہ نہ اٹھا سکیں، ایسا نہ ہو کہ رمضان المبارک ہم سے گزر جائے اور ہم اس میں اپنی مغفرت نہ کروا سکیں۔ یقین جانیے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے واضح پیغام دیا کہ کچھ لوگوں کی رمضان میں بھی مغفرت نہیں ہوتی، اس میں ایک کینہ پرور بھی ہے، استغفار۔ ہم نے آج اپنے دلوں کو دیکھنا ہے کہ کیا ہمارے اندر دوسرے مسلمان بھائیوں کے لیے کینہ موجود ہے، یا ہم بالکل اس چیز سے پاک ہیں؟ یقین جانیے آپ جس کے لیے بھی کینہ دل میں رکھیں گے، اس کی تو ہلاکت ہو یا نہ ہو، جس نے دل میں کینہ رکھا اس کی ہلاکت یقینی ہے، جس کی رمضان کے مہینے میں بھی کہا گیا کہ اس کی شفاعت نہ ہوگی، ہمیں توبہ کرنی چاہیے، ایک دوسرے کے لیے آسانیاں پیدا کرنی چاہیے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ مسلمان ایک دیوار کی مانند ہیں کہ جہاں سے ایک جگہ پر بھی ضرب لگائی جائے گی تمام دیوار پر اثر ہوگا، تمام دیوار پر اثر ہوگا۔ مسلمان ایک جسم کی مانند ہیں، جہاں پر کسی اعضاء کو بھی چوٹ پہنچے تو تمام اعضاء پر اس کا اثر آئے گا۔ ناظرین محترم، یہ سلسلہ، یہ باتوں کا سلسلہ، یہ اللہ کے متعلق بات چیت کا سلسلہ، اللہ کی حمد و ثنا کا سلسلہ، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حمد و ثنا کا سلسلہ جاری رہے گا۔ مجھے لینا ہے یہاں پر ایک چھوٹا سا بریک، ملتے ہیں بریک کے بعد۔